أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، على سيدنا ونبينا وشفينا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہاں پہ ہم دو تین بار آئے ہیں اور بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں، اور یہاں پر جو ہم نے حاجت مانگی ہیں وہ بھی پوری ہوئی ہے، اور دعا کرتے ہیں کہ سب کی حاجتیں پوری ہوں یہاں کر، اور سب کی حاجتیں پوری ہوں اور سب یہاں پہ آئیں. عباس کے پرچم سے جسے پیار نہ ہوگا، عباس کے پرچم سے جسے پیار نہ ہوگا، ہو لاکھ وہ اپنا پر وفادار نہ ہوگا. اور جا تجھ پہ قدم رکھ دیے عباس دری نے، اور جا تجھ پہ قدم رکھ دیے عباس جری نے، دریا تیرا پانی کبھی بیکار نہ ہوگا. دریا ذکر علی سے آج میرا دل بہل گیا، ذکر علی سے آج میرا دل بہل گیا، جو دشمن علی تھا مگر اس کو کھل گیا، جو دشمن علی تھا مگر اس کو کھل گیا. اور دیکھا علی کو لوگوں نے جو دوش رسول پر، دیکھا علی کو لوگوں نے جو دوش رسول پر، کتنوں قدم تو موت سے پہلے نکل گیا، کتنوں قدم تو موت سے پہلے نکل گیا.